مظلوموں کے ہونٹوں پر ہے پہرے لیکن ایک ذرا بھار دے سرکار کو صبر میں سادگی حسین کی ہے صبر میں سادگی حسین کی ہے ویسے شمشیر بھی حسین کی ہے سب سے باطن سے کیوں ہی کفر کا لشکر نکلا سب سے باطن سے کیوں ہی کفر کا لشکر نکلا مٹھیاں بھیج کے عباس سے ملا